ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے. سابق وفاقی وزیر داخلہ چوہدری نثار علی خان نے کہا ہے کہ ملک اس وقت نازک دور سے گزر رہا ہے. 3 سے 4 ماہ ملک کی سیاسی تاریخ کے حوالے سے اہم ترین ہے. ان کا کہنا تھا کہ انسان کی عزت عہدوں سے نہیں بلکہ کردار سے ہوتی ہے. ملک کے ترقیاتی کام نہیں رکیں گے. تمام ناظمین کی مشاورت سے ترقیاتی منصوبے جلد سے جلد مکمل کیے جائیں گے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے گزشتہ روز سابق ناظم راجہ طارق محمود کے گھر گفتگو کرتے ہوئے کیا. سابق وزیر داخلہ ان کے بڑے بھائی راجہ بشیر مرحوم کی تعزیت کے لیے ان کے گھر آئے تھے.